اللہ تو ولی ہے تو مہربان ہے نگہبان ہے تو ہی بن گیا قانون جو بھی تو لکھے فرمان واللہ ہو حسد کے آج اس کے سر کے سہرے کے سبھی ہے کہ تیری سلطنت کے تخت کا وہ جانشی ہے پر نور یہ پر تاب ہو تیری جیت کی رفتار سے ہر ہار ہے اس دار ہے تیری قسمت خود تیرے ہاتھوں کھلونا بن گئی جر ہوا دشمن جہاں شمشیر تیری تن گئی تو ولی ہے تو مہربان چھید ہو گیا
ये क्या कर रहा? दारू पीना बुरी बात है, पी के बोतल को मौके पर छोड़ देना और बुरी बात। क्या मतलब? मतलब ये कि कांचा से सीधे मिलने के लिए ना मुझे रौफलाला की जरूरत है,